बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़मीर हुसैन। ज़मीर प्रोग्राम ज़मीर की आवाज़ के साथ नाजरीन आज फिर एक ऐसी अजीम शख्सियत को आपके सामने लेके आ रहा हूं जो मुल्क व कौम का दर्द रखते हैं, मुल्क के लिए काम करना चाहते भी हैं और कर भी रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है नाजरीन कि इनसे जब आपकी बात होगी, जब ये खुद बताएंगे तो आपका दिल खुश भी होगा और आप कहेंगे कि यार ऐसे पाकिस्तानी भी हमारे मुल्क में मौजूद हैं जो अपनी पाकिस्तानी कौम का दर्द भी रखती हैं और उनके लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, अपना तन मन धन जो है वो कुर्बान कर रहे हैं और अपनी जेब से लोगों की मदद करते हुए जो है पाकिस्तानी माशरे को जो है वो बनाने की बात कर रहे हैं, माशरे में अच्छा मैसेज दे रहे हैं। क्योंकि नाजरीन हमारे मुल्क में जो है वो तालीम और तरबियत की जो है वो बड़ी ज़रूरत है और जिस पे हुकूमत भी बड़े लेवल पे काम भी कर रही है। और उसके अलावा जो है जब से दुनिया बनी है तालीम पे जो है वो बात की जा रही है। और वैसे भी मेरे अल्लाह के महबूब की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो है वो तालीम हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े। तो नाजरीन तालीम और तरबियत जो है वो इंसानी माशरे के लिए बहुत ज़रूरी है और यही वजह है कि आज मैं इनकी मोहब्बत में गिरफ्तार होकर आज यहाँ पे बैठा हूँ। अब्दुल अजीज़ भट्ट साहब जो है ये मेरे बहुत पुराने दोस्त भी हैं, साथी भी हैं और अल्लाह इनको ज़िंदगी दे, अल्लाह ताला इनको खुश रखे। ये बहुत बड़ा कीमती असासा है हमारे मुल्क का, क्योंकि ये मुआशरे पे काम कर रहे हैं, मुआशरे को बनाने पे काम कर रहे हैं, मुआशरे को सुधारने पे काम कर रहे हैं। तो इनसे आज बात करते हैं, आपको ये बताएंगे कि ये मुआशरे को बनाने के लिए जो है वो क्या किरदार अदा कर रहे हैं, क्या क्या काम कर रहे हैं और फिर मुआशरे को जो है वो सुधारने के लिए इनकी कौन कौन सी किताबें जो हैं वो मार्केट में आ चुकी हैं और लोग उससे फ़ायदा उठा रहे हैं और इनके दिल में जो मोहब्बत है पाकिस्तानी कौम की वो ये खुद बयान करेंगे। क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं बात करने की बजाय भट्ट साहब से बातें की जाएं, उनसे सुना जाए कि वो मुल्क व कौम की खिदमत किस तरह कर रहे हैं। भट्ट साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने टाइम दिया। तो अपनी पाकिस्तानी कौम को बताइएगा कि आप किस तरह से जो है पाकिस्तानी कौम की खिदमत कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया जनाब मोहतरम ज़मीर साहब। ऐसी है कि मैं एक छोटा सा बिजनेसमैन हूँ। इसके साथ साथ ना हमने कुछ साल पहले जब ज़लज़ला आया तो उसमें काम किया। उसके बाद हमारे साथियों ने मिलकर हमने एक बागबान वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसमें हम मुख्तलिफ लोगों की खिदमत और जैसे डिस्पेंसरीज हो गई या ख़वातीन के राशन का बंदोबस्त करना या आजकल भी हम उसी के प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है दस्तरखान लगाते हैं और ये काम करें। लेकिन बात यह है कि मैंने वक्त के साथ साथ महसूस किया कि जब भी एक हम फ़र्द की मदद करते हैं तो वो दोबारा आ जाता है। और जिस वक्त हम एक फ़र्द बार बार मदद के लिए अपने आप को पेश करता है तो उसके अंदर हमीयत और गैरत कमज़ोर पड़ जाती है। तो क्यों ना ऐसा काम किया जाए जिसके ज़रिए वो फ़र्द लेने वालों की बजाय देने वालों में शुमार हो जाए। तो इसके लिए हमने एक इदारा काम किया जिसका नाम है बिलीवर्स लाइफ स्किल्स, कि ज़िंदगी गुजारने की महारतें, कि एक फ़र्द वो सलाहियतें सीख ले कि वो माशरे को देने वाले फ़र्द में शुमार हो और उसकी सलाहियतें, उसकी कमज़ोरियाँ, उसके उसके अंदर जो अल्लाह ने सिफ़ात पैदा की हैं उनको वो भरपूर तरीके से समझे और उनका दुरुस्त इस्तेमाल करके वो एक फ्रूटफुल इंसान बन जाए। तो इस हवाले से हमने बिलीवर्स लाइफ स्किल ट्रस्ट का क्याम हम अमल पे लेकर आए। अच्छा भट्ट साहब, ये कितना अरसा हो गया आपने जो ये ट्रस्ट बनाया है और जो कौम की खिदमत कर रहा है और कितने लोगों की इस वक्त तक जो है आप स्किल्स जो है उनको सिखा चुके हैं जो माशरे में अपना किरदार अदा कर रहे हैं, थोड़ा उन पे भी नज़र डालिएगा। ये तकरीबन 2011 में हमने इसका को स्टार्ट किया था और 2012 में हमने तामीर हयात के हवाले से एक टीचर्स के लिए जो प्राइमरी स्कूल और हाई स्कूल तक के टीचर्स के लिए एक पब्लिकेशन की थी तामीर हयात के नाम से, ताकि जो और एक टीचिंग मैनुअल था कि लाइफ स्किल्स को हमारे जो निसाब है उसमें का हिस्सा में शामिल किया जाए और एक फ़र्द जो है सिर्फ अपनी तालीमी सरगर्मियों एक तालिब इल्म तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ जो है ना एक बेहतरीन माशरती फ़र्द के तौर पर भी सामने आए। तो तामीर हयात उसके बाद चंद साल के बाद हमारे एक और साथी नदीम भट्ट साहब ने हमें एक और मैनुअल तैयार करके दिया इंग्लिश में जो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के लिए था, जैसे टेकिंग केयर ऑफ़ योर पर्सनैलिटी। तो ये उन्होंने हमने हमारे प्लेटफॉर्म से हमने ये मैनुअल बनाया और अल्हम्दुलिल्लाह
اس کو جن بھی بڑے استاذہ نے دیکھا ہے انہوں نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا ہے. تو یہ سلسلہ الحمدللہ چل رہا ہے. ہم نے مختلف جگہوں پہ، مختلف یونیورسٹیز کے اندر، مختلف دارالعلوم کے اندر، جیل کے اندر، دوسرے اداروں کے اندر لائف سکلز کا کام کرتے ہیں کہ ایک فرد کو بتائیں کہ اللہ نے اس کے اندر بے پناہ صلاحیت رکھی، ان کو جانیں، پہچانیں، ان کا درست استعمال کریں اور معاشرے کے لیے فروٹفل فرد بن جائیں. اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ یہ جو کتاب آپ نے دکھائی ہے ٹیکنگ کیئر آف یور پرسنالٹی، یہ کتاب کب آپ نے جو ہے وہ لوگوں کے لیے جو ہے وہ پاکستانی قوم کے لیے تیار کی، اور اس کی میں نے سنا ہے کہ کوئی منسٹر بھی آپ کے ساتھ تھے جنہوں نے اس کو باقاعدہ طور پر آپ نے ان سے بات بھی کی تھی، پیش بھی کی تھی، تھوڑا اس پہ بھی نظر ڈالیے گا. ہاں، یہ 2014 میں ہم نے پبلش کروائی تھی، اور احسن اقبال صاحب جو سینا ان کی انوگریشن کی تھی تو اس وقت ہم نے ان کو بھی بلایا تھا. انہوں نے بھی الحمدللہ بہت اس کو اپریشیٹ کیا تھا. انہوں نے کہا یہ نوجوانوں کے حوالے سے بڑا اچھا کام ہے. تو یہ پبلیکیشنز ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. اس کے بعد میں چونکہ ایک چھوٹا سا بزنس مین ہوں تو اس حوالے سے بھی میں نے اپنی فیلڈ کے اندر بھی کچھ کام کرنے کی کوشش کی ہے. لائف اسکلز کے حوالے سے یہ میں اور ہمارے ساتھی ہیں، ہم نے دونوں مل کر اس میں مختلف ٹاپکس کے اوپر تشکیل ضابط کے نام سے کام کیا. یہ بھی ان میں ہمارے مینولز کے ساتھ ایک مطابقت یہ ہے اس کتاب میں اور دوسری کتابوں میں بنیادی فرق یہ ہے کہ یہ اس میں مختلف سرگرمیوں کے ساتھ اٹیچ چیزیں ہیں جو جب ایک فرد کرتا ہے تو وہ اس کے مقصد کو جان بھی لیتا ہے اور اس کے اندر ایک اچھا بدلاؤ آ جاتا ہے. اس کے جی سر، تو اس کے بعد اسی کے جی ساتھ پلیز. ساتھ جیسے نا میں ایک بزنس مین ہونے کے حوالے سے بھی میں نے ایک یہ کتاب لائف سکلز، یہ کتاب جو سی ہے ماہر سیلز مین بنے، کہ ایک فرد اگر سیلز کے کام کو جان لے تو وہ دوسرا ایک باروزگار ایک نوجوان ایک اچھا فرد بن جاتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے تاجر تھے، اور ہم اگر بہت اچھا سیلز مین ہوں گے، اچھے تاجر ہوں گے، جس معاشرے میں اچھے تاجر ہوں وہ معاشرہ بہت شاندار معاشرہ بن جاتا ہے. ناظرین، بہت اچھا لگ رہا ہے. میں نے دیکھا واٹس ایپ کی ماہر سیلز مین جو کتاب ہے اس کے اوپر ان کی ہنستی مسکراتی تصویر دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہو رہی تھی کہ بڑا زبردست قسم کی تصویر جو ہے اس پہ لگی ہوئی ہے. بٹ صاحب، ایک تو آپ ہمیشہ خوش رہتے ہیں، یہ بھی پاکستانی قوم کو راز بتا دیں، اور ساتھ ہی ساتھ آخری پیغام پاکستانی حکومت سے، پاکستانی عوام سے آپ کیا توقعات رکھتے ہیں، کس طرح کی خدمات ان سے چاہتے ہیں؟ آپ تو آلریڈی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. دیکھیے، سب سے زیادہ قیمتی چیز جو ہے ہماری اپنی ذات ہوتی ہے. ہمارے اندر جو صلاحیتیں ہیں، ہمارے اندر مختلف احساسات ہیں. محبت بھی ہے، نفرت بھی ہے، انتقام بھی ہے، حسد بھی ہے، جلن بھی ہے. اسی کے ساتھ صبر، شکر، برداشت جیسی چیزیں جو بہتر چیزیں ہیں اس کا ہمیں اچھے طریقے سے معلوم ہوتا ہے. ہمارا ضمیر ہمیں بتاتا ہے کہ یہ مجھے کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا. بس جو چیزیں ہمارا انر سیلف ہمیں بتاتا ہے، ضمیر ہمیں جو بتاتا ہے، اگر وہ ہم کریں گے تو ایک بہتر فرد کے طور پر، ایک بہتر قوم کے طور پر سامنے آئیں گے. اس لیے اپنے آپ کو پہچاننے کا عمل لائف سکلز کا پہلا سٹیپ ہے. اور آخری سٹیپ یہ ہے کہ آپ اپنا احتساب خود کریں، اپنی کمزوریوں کے اوپر انگلی خود اٹھائیں، ان کو بہتر کریں، پھر انشاءاللہ معاشرے میں کوئی فرد آپ کی طرف انگلی نہیں اٹھائے. اور لاسٹ میں سر، آپ حکومت وقت سے کوئی پیغام، کوئی امید، کوئی توقع آپ تو کر ہی رہے ہیں، تو کیونکہ آپ اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں تو یہ کام تو بڑے ہائی لیول پہ ہے، تو کوئی حکومت سے امید چاہتے ہیں، کوئی توقع چاہتے ہیں، کوئی محبت چاہتے ہیں، کوئی تعاون چاہتے ہیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ حکومتوں نے بھی کام کرنے ہوتے ہیں، ان کے اپنے کیا لیں کہ ترجیحات بھی ہوتی ہیں اور کوشش بھی کر رہی ہوتی ہیں. اجتماعی کام کرنا جو بڑے اسکیل کے اوپر اس کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ حکومتیں جان رہی ہوتی ہیں، لیکن یقیناً اچھے کام اگر اجتماعی بنیادوں پر کیے جائیں اور حکومتی لیول پہ کیے جائیں تو بڑی تیزی سے معاشرے کے اندر بہتری آ جاتی ہے. جی ناظرین، آپ نے عبدالعزیز بٹ صاحب کی گفتگو سنی، اور ناظرین دیکھیں، جو سکلز کا کام ہے، تربیت کا کام ہے، معاشرے کو بنانے کا کام ہے، بہت بڑی عبادت ہے. اور میری کوشش بھی یہی ہے کہ میرے آج انٹرویو کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ پاکستانی قوم کو بتایا جائے کہ ایسے اثاثہ اور ایسے ہیرے ہمارے ملک میں موجود ہیں
جو قوم کا درد رکھتے ہیں، تو آئیں ایسے دوستوں کے شانہ بشانہ چلیں اور سکلز سیکھیں اور پھر ملک اور قوم کی خدمت کریں۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ بٹ صاحب جو ہے وہ حکومت وقت سے بھی ان کی جو ہے وہ اپیل ہے کہ اگر حکومت ان کو مزید ساتھ لے کے چلے تو پورے ملک میں یہ کھل کے جو ہے وہ سکلز کا کام کر سکتے ہیں اور پاکستانی قوم کی مزید خدمت جو ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین اپنے میزبان ضمیر حسین ضمیر کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔